وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج ہمارا موضوع ہے اسماء الصفت یہ اگرچہ ہمارے لیے ان نون نہیں ہے ہم مختلف اسباق میں صفت کا اسماء الصفت کا ہم مطالعہ کرتے رہے ہیں دیکھیں اسم میں ایک ہوتا ہے اسم مصدر کسی فعل کا نام کام کا نام ہم نے کہا تھا مصدر کھانا پینا بیٹھنا ہنسنا رونا دوڑنا لکھنا بولنا یہ کام کا نام ہے ایک اور چیز ہوتی ہے جسے کہتے ہیں اسم کا نام بلکہ صفت کا نام نیک ہونا نیک ہونا کیا ہے مصدر نیک کیا ہے نیکی کیا ہے یہ صفت کا بھی نام ہے نیکی بہادر ہونا مصدر ہے بہادر اس کو کہتے ہیں جو بہادر ہو اور بہادری یہ اس کو اسم المعانی بھی کہتے ہیں اس کو یعنی کہ صفت کا بھی ایک نام ہے کنجوسی نالائقی بہادری وغیرہ یہ صفت کے معنی میں اس طرح استعمال نہیں ہوتا یہ صفت کا بھی آگے نام ہے اسم الصفت کے اندر اگر ہم دیکھیں تو اسم الصفت کے یا اسماء الصفت بہت سارے ہیں ان کے وزن مختلف ہیں لیکن اگر ہم نوٹ کریں تو ہم اسم الفاعل اور اسم المفعول کے اندر بھی جو صفت کا ایلیمنٹ ہے وہ ہم ڈال کر اسم الصفت یا صفت بناتے رہے ہیں مثال کے طور پر نیک آدمی الرجل الصالح اگر ہم صالح پر فوکس کریں تو پتہ چلے گا یہ فاعل ان کا وزن ہے الرجل المعروف جانا پہچانا نون آدمی پبلک فگر اب یہ معروف اس کی صفت بن گئی ٹھیک ہے لیکن اس کو دیکھیں غور لگا کے تو معروف کیا ہے اسم المفعول ہے تو اسم الفاعل تمام کے تمام اور اسم المفعول یہ صفت کے معنی میں استعمال ہوتے ہیں فاعلن ہم پڑھ چکے مفعولن ہم پڑھ چکے مزید فی کے جتنے اسم الفاعل ہیں اسم المفعول ہیں ہم پڑھ چکے وہ بھی صفت کے معنی میں استعمال ہوتے ہیں اور جتنے ابھی تک ہم پڑھتے آئے ہیں جتنے پڑھتے آئے ہیں ہم زیادہ تر ان میں ہم نے یہی پڑھے ہیں اسم الفاعل یا اسم المفعول مسلمن عالمن اب مسلمن فی نفسہ ہی اسم الفاعل ہے اور یہ مسلمن بھی صفت کے طور پہ آتا ہے الرجل المسلم ٹھیک ہے تو اسم الفاعل بتانا مقصود یہ تھا کہ ہم اسم الصفت پڑھ رہے ہیں اس میں ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ اسم الفاعل کو بھی ہم اسم الصفت کے طور پہ استعمال کرتے ہیں اسم المفعول کو بھی اسم الصفت کے طور پہ استعمال کرتے ہیں اور بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں چاہے وہ مجرد کے ہوں چاہے وہ مزید فی کے ٹھیک ہوگی بات کچھ وزن ایسے ہیں جو ہمیں پڑھنے ہیں اور اسم الصفت کے اندر وہ آتے ہیں ان کے اوزان تاکہ ہمیں پتہ ہو کہ یہ وزن اس وزن پر بھی کوئی مادہ آئے گا تو اس کے اندر بھی صفت کے معنی ہوں گے اور خاص قسم کی صفت کے معنی ہوں گے مثال کے طور پہ میں نے آپ کو پہلے بتایا فاعلن
इससे एक इसम बनता है इस जो सिफत भी बन जाता है आलिमुन जी। इसका क्या मानी है आलिम जानने वाला। इस्म सिफत का एक वजन फ़ाइलुन के वजन पे आता है जी फ़ाइलुन। ये एक वजन है फ़ाइलुन। फ़ाइलुन ये इस्म सिफत है और फ़ाइलुन के वजन पर आने वाला कोई भी मादा होता है उसके अंदर अगरचे इस्मुल फ़ाइल के मानी होते हैं ज़्यादातर लेकिन उसके अंदर उस सिफत की दवाम होती है। अलीमुन आलिमुन का मतलब ये हुआ कि उसको इस वक्त इल्म था, हो सकता है दो घंटे बाद इल्म ना हो, टेम्पररी। अलीमुन दाइम इल्म वाला। दवाम है इसके अंदर। तो गोया फाइल के ब्रैकेट में हम लिखेंगे सिफत है प्लस दवाम। राहिमुन रहम करने वाला, वो रहम की सिफत टेम्पररी भी हो सकती है लेकिन जब रहीमुन हो जाएगा तो हम कहेंगे रहम करने वाला लेकिन उसमें दवाम है, तभी हम कहते हैं हमेशा रहम करने वाला। कातिलुन कतीलुन कतील। फ़ाइलुन का वज़न जो है उसमें हमने क्या कहा सिफत मौजूद है प्लस दवाम है। बाज़ औक़ात इसके अंदर बल्कि ज़्यादातर इसके अंदर करने वाले का मफहूम होता है लेकिन बाज़ औक़ात इसमें मफ़ऊल का मफहूम भी आ जाता है। हाँ इसी तरह रजीमुन, ठीक है रजम पत्थर मार मार के मार देना, रजीमुन मरदूद के मानी में पत्थर मारा गया धुतकारा गया। खालिकुन भी है खलीकुन भी है। अब वहां खलीकुन हमारे यहां जब किसी बंदे का नाम खलीक होता है तो बमाना मफूल होता है खलीकुर रहमान, तो रहमान को बनाने वाला नहीं खुदा ना खास्ता रहमान का बनाया हुआ, ठीक है। तो फ़ाइलुन का वजन इसमें क्या है सिफत है, ज्यादातर फ़ाइल का मफहूम है और इसमें दवा। इसी तरह एक वजन हमने आपको यह बता दिया, दूसरा है फ़ाइलुन। कतील खलीक रजीम ये हमें सियाक व सबाक बता देता है ना। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अब शैतान पत्थर मारेगा या उसको पत्थर पड़ेंगे अब ये समय, ठीक है। और डिक्शनरी इसमें हमें हेल्प करती है, जब रजीमुन में लिख बताएंगे तो ज़्यादातर वो बताएंगे रजीमुन बमाना मफ़ऊल इस्तेमाल हुआ। फ़ाइलुन का वजन जो है फ़ाइलुन ये भी एक इस्म है लेकिन ये कहते हैं ये वो काम है जो बार बार हो जाता है। फ़रहुन खुश। ख़सिमुन नाराज दुश्मनी हो गई फिर दोस्ती हो गई फिर दुश्मनी हो गई। एक ख़सीमुन आता है वो लंबी नाराजगी है उसमें, ठीक है। तो फ़ाइलुन और फ़ाइलुन ये दो वजन हम ध्यान में रखें। देखिए फ़ाइलुन हमने पढ़ा हुआ है ऑलरेडी, मफ़ऊलुन पढ़ा हुआ है, मज़ीद फ़ी के इस्मुल फ़ाइल पढ़े हुए हैं, सब के सब इस्तेमाल हो जाते हैं सिफत के तौर पे। दो और हमारे सामने आ गए फ़ाइलुन और फ़ाइलुन। अच्छा अब यहाँ देखें हम ज़रा मश्क के अंदर देखते हैं इसको। मश्क नंबर 56 अलिफ जो है वो तो खैर कुरानी ये बारतों का तर्जुमा है, ये आपका होमवर्क हो जाएगा
لیکن 56 با جو ہے صفحہ نمبر 25 کے اوپر اس میں ہے، وزن ہمارے سامنے ہیں جی سارے، ٹھیک ہے، وزن موجود ہیں، ہم نے ان میں سے نکالنا ہے کہ یہ وزن کون سا ہے، اسماء مشتقہ میں سے کون سا ہے. مثال کے طور پر جاعل پہلا ہے، فاعل، تو ہم کیا کہیں گے؟ اسم الفاعل. جاعل جیم عین لام مادہ ہے، با فتح، صیغہ ہے واحد مذکر، اور اسم الفاعل ہے یہ. نمبر دو ہے مستضعفون، ضاد عین اور فا، باب استفعال. مستفعلون اس کا وزن ہے، یہ ہے اسم المفعول جمع مذکر، اسم المفعول. نمبر تین ہے المرسلین، را سین اور لام، باب افعال. المفعلین اسم المفعول ہے، جمع مذکر، حالت نصب یا جر. مبشرین با شین اور را، باب تفعیل. مفعلین اسم الفاعل، جمع مذکر، حالت نصب یا جر. منذرین نون زال اور را، باب افعال. مفعلین کا وزن ہے، جمع مذکر، اسم الفاعل. المنافقین نون فاء اور قاف، باب مفاعلة. المفاعلین اسم الفاعل، جمع مذکر، حالت نصب یا جر. خادع اصل میں تھا خادع، مضاف بن کر آیا تو خادعہم میں سے خادع، اصل میں کیا ہے؟ یہ فاعل کا وزن ہے، ٹھیک ہے. خدع یخدع با فتح سے آتا ہے، یہاں پر باب مفاعلہ ہے. خادعہم فاعلہم، اور ویسے خدع یخدع سے اسم الفاعل بھی خادع بنتا ہے، یہاں پر اسم الفاعل ہے، باب مفاعلہ سے نہیں ہے، خادع فاعل کے وزن پر ہے. دھوکہ دینے والا، واحد مذکر، اسم الفاعل. اسیفہ حمزہ سین اور فا، اسیفہ یأسف باب سمیع سے آتا ہے، افسوس کرنے والا، غمگین ہونے والا. فاعل کا وزن جو ابھی ہم نے آپ کو پڑھایا ہے، فاعل، اور یہ صفت ہوتی ہے ٹیمپرری، بار بار ہو جاتی ہے، تو اسیفہ فاعلہ کا وزن ہے. اسیفن فاعلن، واحد مذکر، اسم الصفت. نصب میں کیوں ہے؟ وہ جب آیت پڑھیں گے تو آ جائے گا، حال ہونے کی وجہ سے ہے. خبیر خبر یخبرو، باب ضربہ سے آتا ہے. خبیر فعیل کے وزن پر ہے، اسم الصفت ہے جس میں دوام کی خصوصیت ہوتی ہے، واحد مذکر ہے، اسم الصفت. مبعوثون با عین اور سا، با فتح. مفعولون کا وزن ہے، جمع مذکر، اسم المفعول. حفیظ حا فا اور ضا، باب سامیا، وزن ہے فعیل کا، اسم الصفت ہے، واحد مذکر، اسم الصفت. فرح باب سامیا سے آتا ہے،
فاعل کا وزن ہے واحد مذکر اسم صفت، علیم عین لام میم باب سمع واحد مذکر اسم صفت، حمید حا میم دال باب سمع واحد مذکر اسم صفت. مشق نمبر 56 الف، درج ذیل قرآنی عبارتوں کا ترجمہ کریں. نمبر 1، انی جاعل فی الارض خلیفتن، اصل میں بے شک میں بنانے والا ہوں زمین میں ایک خلیفہ کو. وذکرو اور یاد کرو، از انتم قلیل جب تم تھوڑے تھے، مستضعفون فی الارض کمزور سمجھے جاتے تھے زمین میں، کمزور سمجھے جاتے تھے زمین میں. نمبر 3، وما نرسل المرسلین الا مبشرین و منذرین. وما نرسل المرسلین، اور ہم نہیں بھیجتے رسولوں کو، الا مگر مبشرین بشارت دینے والے، بریکٹ میں لکھے بنا کر، و منذرین اور انذار کرنے والے ڈرانے والے بنا کر. ان المنافقین یخادعون اللہ وہو خادعہم، ان المنافقین بے شک منافق، یخادعون اللہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو، وہو خادعہم دعوہم اور وہ دھوکہ دیتا ہے ان کو، اللہ دھوکہ ان کو دیتا ہے. اس سے آگے جو آیت ہے نا وہ بڑی خطرناک ہے، وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، اور جب وہ کھڑے ہوتے ہیں نماز میں تو کسل مندی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، سستی کے ساتھ، یُرَاءُونَ النَّاسَ لوگوں کو دکھانے کے لیے، اور وہ دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں. قرآن مجید میں اِنَّ الْمُنَافِقِينَ يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَهُوَ خَادِعُهُمْ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ فرجع موسى الى قومه غضبان اسفا. غضبان اسفا، غضبان جو ہے یہ بھی اسم المبالغہ ہے جو ہم آگے پڑھیں گے، بہت غضبناک. فرجع موسى، پس لوٹا موسى الى قومه اپنے قوم کی طرف، غضبان بہت غضبناک، اسفا غمگین افسردہ، اس حالت میں کہ غصہ بھی تھا اور افسردگی بھی تھی. یہ دونوں کے دونوں جو وزن ہے، غضبان فعلان کا وزن ہے، یہ بھی ٹیمپرری ہوتا ہے لیکن اس میں انٹینسٹی بہت ہوتی ہے، بھڑک اٹھنا. اور اسفن فاعل کے وزن پکڑ لیا، یہ بھی ٹیمپرری ہوتا ہے. نمبر 6، ان اللہ خبیر بما تعملون، بے شک اللہ خوب جانتا ہے، اللہ خوب خبر رکھتا ہے، اللہ خوب خبر رکھتا ہے اس سے جو تم کرتے ہو، اس کو جو تم کرتے ہو. یہ خبیر ان کے معنی فعیل ان کے وزن پہ ہے، ایک دوام کا ایلیمنٹ ہے. انکم مبعوثون من بعد الموت، انکم بے شک تم، مبعوثون اٹھائے جانے والے ہو، من بعد الموت موت کے بعد سے، موت کے بعد تم اٹھائے جانے والے ہو بے شک. نمبر 8، وما انا علیکم بحفیظ، یہ ما جو ہے یہ خبر نفی کا ہے تبھی با لگ گیا ہے، اور میں نہیں ہوں تم پر نگران. وَعِندَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ، حفیظٌ فعیل کے وزن پڑھا ہوا ہم نے. اب دیکھیے یہاں پر جو آیا ہے حفیظٌ، اس کے ترجمے آپ دو کر سکتے ہیں، حفاظت کرنے والی کتاب، اور ہمارے پاس ہے، ہمارے ہی پاس ہے، عِندَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ، ایک حفاظت کرنے والی کتاب یا ایک محفوظ کتاب. زیادہ ترجمہ اس کا حفیظ بمعنی مفعول کیا گیا ہے، محفوظ کتاب.
حفاظت کی گئی کتاب، گارڈڈ. انہو لفرح فخور، فخور فعول کا وزن ہے جی، یہ بھی مبالغے کا ہے، یہ ہم پڑھیں گے بعد میں. فرح فعل کے وزن پہ ہم پڑھ چکے ہیں، بے شک وہ ہے خوش ہونے والا اور بہت فخر کرنے والا. نمبر 11، وہو بکل شیء علیم، اور وہ ہر چیز کا جاننے والا ہے، خوب جاننے والا ہے. وَعْلَمُوا، اور جان لو، اَنَّ اللَّهَ، کہ بے شک اللہ، غنیٌ، یہ بھی فعیلٌ کے وزن پر ہے، بہت غنی ہے. حمیدٌ بمعنی مفعول ہے، بہت حمد کیا گیا ہے. اللہ حمد کرنے والا نہیں ہے بلکہ اس کی حمد کی جاتی ہے، غنی ہے اور بہت حمد کیا گیا ہے. کل انشاءاللہ ہم آگے پڑھیں گے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.